अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया। आई होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग EDU 601 का लेक्चर 31 करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आपको पिछले लेक्चर समझ आ चुके होंगे। तो चलिए जी अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। मारिया मोंटेसोरी फिलॉसफी लेक्चर 31 है। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देखते हैं कि मारिया मोंटेसोरी थी कौन। बेसिकली इनकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो अगर ईयर ऑफ बर्थ करते हैं तो 1870 है और इनकी डेथ हो जाती है 1952 के अंदर। मारिया मोंटेसोरी जो थी बेसिकली वो इन्फिनिट की डॉक्टर थी, डॉक्टर ऑफ इन्फिनिट थी, एजुकेटर भी हैं। हम देखते हैं कि मारिया मोंटेसोरी जो थी बेसिकली वो इंजीनियर बनना चाह रही थी, लेकिन वो मेडिकल की फील्ड की तरफ आ गई। इनका ज़्यादातर वर्क जो है वो ऑब्जर्वेशन बेस्ड है, थ्योरी से रिलेटेड नहीं था। उन्होंने कभी भी कोई चीज़ उन्होंने कभी क्लेम नहीं किया कि उन्होंने ये चीज़ इन्वेंट किया या क्रिएट किया न्यू प्रोसीजर। वो हमेशा हम कहें तो सोर्सेज और फिलॉसफीज के अकॉर्डिंग लिया जाती थी, यानी मतलब फिलॉसफर्स की चीज़ों को लेके आगे बढ़ा करती थी। उनका जो इंटरेस्ट था वो मेंटल हेल्थ की तरफ था। उन्होंने बच्चों की मेंटल डेफिशिएंसीज के बारे में काफ़ी ज़्यादा वर्क किया। हम देखें तो न्यूरोटिपिकल चिल्ड्रन जो होते हैं उनके बारे में नॉलेज, उनका किस तरह डील करना, ये सारे सिस्टम में उन्होंने बात की। मारिया जो थी इन्होंने ऑब्जर्व किया था यंग बच्चों को, इडियट चिल्ड्रन। ये एसाइलम्स के अंदर हुआ करता था कि जो मेंटली डिस्टर्ब बच्चे हुआ करते थे उन्हें इडियट चिल्ड्रन कहा जाता था, और मारिया ने इस पे काफ़ी वर्क किया। अगर हम यूनिवर्सिटी की बात करते हैं तो वो अपॉइंट यूनिवर्सिटी ऑफ रोम की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे वो अपॉइंट हुई हैं जी एज अ डायरेक्टर ऑफ मेडिकल पेडागोगिकल इंस्टीट्यूट। और इसमें अगर देखें तो वो उन्होंने पेडागोगिक स्कूल्स को यूनिवर्सिटी ऑफ रोम्स के अंदर पढ़ाया था। फिर है जी कैसा डी बैम्बिनी। ये एक स्कूल था जिसके अंदर उन्होंने स्टार्ट किया था, और इसमें नॉर्मल्स बच्चे हुआ करते थे, और ये 1907 में इस्टेब्लिश हुआ था। ये स्कूल बेसिकली नॉर्मल ही बच्चों के लिए था, लेकिन 2 साल इस्टेब्लिशमेंट के 2 साल बाद मोंटेसोरी ने देखा कि उसने मेथड स्टार्ट किया। अब वो मेथड क्या था, अब उसके बारे में बात करते हैं। बस 1909 के अंदर ये मेथड स्टार्ट होता है। इसमें ऑब्जर्वेशन थी फ्री चिल्ड्रन की कि उन्हें किस तरह एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग प्रिपेयर किया जा सकता है। यहाँ पे उसने टीच किया था एज अ डायरेक्ट्रेस। मारिया मोंटेसोरी जो थी वो इन्फ्लुएंस किस से थी, उनका फर्स्ट जो था वो जिससे मुतासिर हुई वो था जीन मार्क गैस्पर्ड आइटर्ड। और ये जो था ये साइंटिफिक और मेथोडोलॉजिकल इसकी मेथोडिकल अप्रोच थी इसकी, जिसने मारिया को अट्रैक्ट किया था, उसकी अटेंशन अपनी तरफ कन्वर्ट की थी। जीन जो था इसने एक बच्चा था उसे ट्रीट किया था जिसका नाम था विक्टर। याद रखें, जीन मार्क गैस्पर्ड ने ना ट्रीट किया था एक बच्चा जिसका नाम था विक्टर। उसे उसने किया क्या था कि उसे एनिमल्स के साथ जंगल के अंदर बड़ा किया, जिससे हम लोग देखते हैं ना कि वो आप लोग के पास होता है कार्टून्स अमूमन चल रहे होते हैं, उसमें जंगल बॉय जिसमें होता है उसमें जंगल में से अपब्रिंगिंग हुई है, उसकी सोशल कल्चर इन्फ्लुएंस नहीं है ह्यूमन बीइंग्स का उसके आसपास। देन उसने उस बच्चे के थ्रू देखा कि स्टडी ऑफ एनिमल बिहेवियर किस तरह किया, उस पे उसने एनिमल बिहेवियर देखा, देन उसे स्टडी किया। एक उसने अपनी लाई थी थ्योरी। मारिया ने जो दूसरी इंस्पायरेशन है ना, उसने अगर हम उसके इंस्पायरेशन की बात करते हैं तो उसने थ्योरी पे वर्क नहीं किया। उसने नेचुरल टेंडेंसीज की तरफ देखा, उसने ऑब्जर्व किया बच्चों को। जैसे कि जीन मार्क गैस्पर्ड मेथड था ना, मारिया ने स्टडी किया कि उसमें ये बच्चा इंडिविजुअल एज इंडिविजुअल केस स्टडी कैसे किया हो सकता है। हर स्टूडेंट को हम कैसे उसकी केस स्टडी कर सकते हैं। डिटेल नोट्स उसने स्टार्ट किए थे लिखना, जिसमें प्रोग्रेस और डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग किया गया था। फिर है जी एडहर्ड सेंगन, ये एक फिजिशियन है डेफ म्यूट्स का। अगर हम इस देखें तो इसने एडवोकेट एन एडवोकेट ऑफ रिकंस्ट्रक्शन ऑफ सोसाइटी बेस्ड ऑन लविंग वन अनदर। उसने एक रिकंस्ट्रक्शन बताई थी सोसाइटी की, जिसके बारे में उसने कहा था कि हम एक दूसरे से मोहब्बत करके रह सकते हैं। हम अगर कहें तो ये पेरिस के अंदर जो सबसे पहले मेंटली रिटार्डेड बच्चों का स्कूल बना था ना, उसका ये फाउंडर है। हम देखें तो एडहर्ड सेंगन जो है इसने सबसे पहले पेरिस के अंदर मेंटी मेंटली रिटार्डेड बच्चों का स्कूल बनाया था। इसने फिलॉसफी कमिटमेंट दी थी डेमोक्रेसी के अकॉर्डिंग।
اس کا ویو جو تھا نا نیچر اور نرچر کے اکارڈنگ تھا کہ نیچر جو ہے اس میں ہم دیکھیں تو انڈیویڈ کیسے ایکٹ کرتا ہے آن دا انوائرمنٹ، اور نرچر جو ہے بیسیکلی اس میں انڈیویڈ کیسے رسپونڈ کرتا ہے سوشل ریلیشن شپ کو. اسی طرح سیموئل انفلوئنس کے اکارڈنگ مونٹیسوری جو تھی اس نے بھی کانسیپٹ آف مورل ایجوکیشن کو اڈاپٹ کیا. پھر جی فردر آپ کے پاس آتا ہے گوسپی سرگی. گوسپی سرگی بیسیکلی ایک سائنٹیفک، ہم دیکھیں تو مونٹیسوری جو تھی نا وہ اٹریکٹ تھی نا سائنٹیفک پیڈاگوگی کے اندر، تو سیم اسی طرح گوسپی بھی تھا. اس کو ماننا تھا کہ سائنس جو ہے وہ انسان کو فارم کرتی ہے، فارمنگ اے مین. اب اس کے جو پرنسپل تھے وہ نیو سیولائزیشن کے اکارڈنگ تھے ایجوکیشن کو لے کر. اسٹیبلش نیچرل ریشنل میتھڈ اس نے اسٹیبلش کیے تھے. اگر ہم اس میں دیکھیں فردر تو سائنٹیفک پیڈاگوگی جو فرسٹ ایکسپیریمنٹ تھا نا مارین کیا تھا، اس میں اس نے وش کیا تھا کہ وہ ڈسکور کر سکے نیچر کے سیکرٹس کو اپنے ریسرچ کے تھرو سائنٹیفک پیڈاگوگی کے اکارڈنگ. اب پائنر جو ایجوکیشن کے اندر ہیں وہ دیکھتے کیا کر رہے ہوتے ہیں، وہ ایکسپیریمنٹ کر رہے ہوتے ہیں نا، ایجوکیشن کو ریلیونٹ یوز کے لیے یوز کر رہے ہوتے ہیں. لائک ہم دیکھیں تو ریلیونٹ یوز بنا رہے ہوتے ہیں سائنٹیفک ٹرم کے اندر. اگر ہم اسے دیکھیں تو اس طرح فرسٹ ایکسپیریمنٹ جو اس نے کیا نا ماریا نے، اس کا نام تھا کیسا دی بیمبینی. اب یہ ہم لوگ دیکھ چکے ہیں کیسا دی بیمبینی جو ہے بیسیکلی اس روم کے اندر اسکول اسٹیبلش ہوا تھا 1907 کے اندر. یہاں پہ ٹپیکل چلڈرن کو گائیڈ کیا گیا تھا کہ لائک اے ٹپیکل چلڈرن جو ہیں وہ کس طرح ٹپیکل چلڈرن کے ساتھ ورک کر سکتے ہیں. لائک ہم کہیں تو مینٹلی ریٹارڈڈ بچے نارمل بچوں کے ساتھ کیسے ورک کر سکتے ہیں. آبزرویشن آف فری چلڈرن دیکھے تو اسمال ٹیبلس تھے، چیئرس تھی، ان کے ساتھ ٹوائز تھے. 40 بچے ایسے تھے جن کی ایج تھی 7 تھی. ایک ٹیچر انہیں دی گئی تھی. اس میں کوئی انٹروینشن نہیں تھا، سمپل آبزرویشن تھی. پریکٹیکل لائف دیکھے تو اس میں مٹیریل جو یوز پریکٹیکل لائف مٹیریل یوز ہوئے تھے موٹر ایجوکیشن کے اکارڈنگ. اس میں ہم دیکھیں تو آپ کے پاس آ گیا بوٹائنگ ایکسرسائزز کروائی جا رہی تھیں جو کہ بچوں کے کوآرڈینیشن موومنٹ کو کافی ہیلپ فل کرتی ہے ڈیولپمنٹ میں. پھر جی ڈسکوری آف سائلنس، کنٹرول آف موومنٹ. سائلنٹ ڈیمونسٹریشن جو تھی وہ نارمل چلڈرن کو اس طرح کیا جاتا تھا کہ وہ ایکٹیویٹی کے طور پہ دی گئی تھی. ڈسٹریکٹ کرنا، کنفیوز کرنا روک دیا گیا تھا. کہا گیا تھا کہ دیکھیں جی اس کلاس میں سائلنس کا مطلب ہے کہ بالکل خاموشی، اپنے ڈسٹریکٹ نہیں کرنا. پھر جی سینسوریل ایجوکیشن دیکھیں تو اس میں ارسٹوٹل نے کہا تھا کہ ایوری تھنگ وی نو از فرسٹ ان دا سینسز. لائک مونٹیسوری کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس نے اس چیز کو کلیئر کیا. اس نے کہا کہ دیکھیں جو سینسز ہوتی ہیں جنہیں ہم نگلیکٹ کر دیتے ہیں وہ لرننگ پروسیس کے اندر کافی اہم ہوتی ہیں. سو مونٹیسوری نے یوز کیا تھا سینسری مٹیریل جس کے اندر سینسوریل ایجوکیشن دی گئی تھی بچوں کو. اس میں ہم دیکھیں تو ہر بچہ جو تھا اسے انٹروڈیوس کرایا گیا تھا مٹیریل انڈیویجلی. لائک ہم اس میں بات کریں سیلف انسٹرکشن کے بارے میں بات کی گئی تھی. اب اس کا ایم کیا تھا؟ اب لائک ایم سے پہلے ہم دیکھیں تو بچے جس طرح ریئیکٹ کر رہے تھے ان کے اکارڈنگ انہیں ریوارڈس بھی دیے جا رہے تھے. ایم دیکھیں تو اس کے اٹینشن اور کنسنٹریشن تھا، آرڈر آف دا مائنڈ تھا، ایرر اور سیلف کریکشن تھا. فریڈم. اب اس میں اگر نیچر کی ہم بات کرتے ہیں تو فرسٹ پرنسپل مونٹیسوری ایجوکیشن کا کیا ہے؟ وہ فریڈم ہے. مونٹیسوری نے سجیسٹ کیا تھا کہ آپ بچوں کو مائنڈ کو یا اسپرٹ کو آپ کہہ لو کہ چائلڈ اسپرٹ جسے ہم مائنڈ کہتے ہیں اسے فری کر دیں. اب بچوں کو لے کے دیکھیں اسٹریس فری انوائرمنٹ دینا. بچہ چاہتا ہے کہ اسے اسٹریس فری انوائرمنٹ ملے. مونٹیسوری جو تھی وہ چاہتی تھی کہ ہم سلیوری کو پیڈاگوگی سے ایلیمنیٹ کر دیں. ان کا ماننا تھا کہ جو فزیکل اور مینٹل فریڈم ہوتا ہے نا اب بچے کی ضرورت ہوتا ہے اس سے بچہ نارملی ڈیولپ ہوتا ہے. اب میننگ آف فریڈم کیا ہے؟ اب دیکھیں فریڈم جو ہے وہ ہم اگر کیسا ڈائی بیمبینی کی بات کرتے ہیں تو اس میں دیکھیں تو اگریشن اور کنفیوژن سے آزادی دینے کا نام تھا. بچوں کو الاؤ کیا گیا تھا کہ وہ آزاد ہیں لیکن رسپانسبلٹی بھی ان کے پاس ہونی چاہیے. اب رسپانسبلٹی کیا تھی؟ لائک وہ رسپیکٹ کرے، کیئر کرے. لائک ہم اس میں دیکھیں تو ڈائڈیکٹک مٹیریلز یوز ہو رہے تھے انوائرمنٹ کے اندر جو پائے جاتے ہیں جن کی وجہ سے فرنش ہو رہا ہوتا ہے. لائک اب بچے کیا کرتے ہیں کہ رسپیکٹ کرتے ہیں ہمیں ٹیچرز کی. انہیں سکھایا گیا کہ آپ اس ایج میں ہو تو فری لیکن آپ کو ایک رسپانسبل انسان کے طور پہ سامنے آنا ہے. رسپیکٹ. بچے جو تھے وہ لائک دوسرے چلڈرن اور اڈلٹ کے تھرو رسپیکٹ شو کیا کرتے تھے. میننگ آف فریڈم کی اگر ہم بات کریں تو اس میں دیکھیں فریڈم کا مطلب یہ ہے کہ بچوں کو فری اسپرٹ کا دے دی جانی چاہیے. لائک وہ موومنٹ کو ریکگنائز کریں، انہیں پتہ ہو کہ رائٹس کیا ہیں دوسروں کے، انہیں سیلف رسپیکٹ
کیا ہے, اسے کس طرح لے کے چلنا ہے, اپنے ایکشن اور لرننگ کو کس طرح رسپانسبل بنانا ہے. پھر جی ہم نرچر کی طرف آتے ہیں, سوشل ریلیشن شپ. مونٹیسوری نے کہا تھا کہ ہمارا جو ایم ہے نا ایجوکیشن کا, وہ 2 فولڈ ہے. لائک اس میں آپ بایولوجیکل اور سوشل دونوں طرح سے بات کرتے ہیں. ریلیشن شپ اگر ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کا دیکھیں تو وہ ٹریڈیشنل ریلیشن شپ سے چینج ہو گیا. ریلیشن شپ بٹوین ٹیچر اور اسٹوڈنٹ جو تھا وہ ڈومیننس ہو گیا, اس میں ٹیچر کا کام. لائک ہم دیکھیں تو نیو ٹیچر جو ہے مونٹیسوری میتھڈ کے اکارڈنگ وہ کون ہوتی ہے, وہ انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے, وہ بچوں کی ہیلپ کر رہی ہوتی ہے. اب یہ وہ بچے ہوتے ہیں, اب جب وہ ہیلپ کر رہی ہے تو بچہ کیا کر رہا ہے, وہ سیلف انڈیپینڈنٹ بن رہا ہے, سیلف ریلائنٹ ہے, وہ ماسٹر ہے دیم سیلف کا, لائک خود کا. سوشل جسٹس ان کلاس روم دیکھے تو اس میں ہمارے پاس آتا ہے ریکگنائز سوشلی کیا گیا تھا مونٹیسوری کو. ہم ہسٹری آف چلڈرنس اگر دیکھیں تو ہسٹری میں ہم دیکھیں نا مونٹیسوری جو ہے اس کے بارے میں بہت بات کی گئی. اس کے لائک کنسرن دیکھے گئے تھے, وہ فزیکل ٹریٹمنٹ چاہ رہی تھی بچوں کا اسکول کے اندر, اس کی ڈیمانڈس کیا تھی, اس کے افیکٹو پبلک ڈیمانڈس کیا تھیں, اس ساری کے اکارڈنگ بات کی گئی تھی. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا. ویڈیو پسند آتی ہے کمنٹ کریں, کوئی چیز نہیں سمجھ آ رہی مجھے پتہ کر دیں, لیکن کیا ضرور کریں کمنٹ, اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں. لیکچر 32 ہے آپ کے پاس, ارلی 20th سینچری سائیکالوجی. اب جب ہم بات کرتے ہیں نا ماریا کی, تو ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کو نا ایک وقت تھا کہ بچوں کو اینیملز کے طور پہ ٹریٹ کیا جاتا تھا. اب ہم دیکھیں نا کہ انہیں سزا اور انعام بالکل جس سے اینیملز کو دیا جاتا تھا, یہ assumptions تھی لوگوں کی. وہ لائک اڈلٹ رسپانس جو تھا وہ اس اکارڈنگ تھا, وہ چاہتے تھے کہ بچہ جو ہو وہ سدھر جائے. اب دیکھیں آپ کے پاس آتا ہے نا فری چلڈرن 10 یا آپ سے فریڈم کے بارے میں بات کی جاتی ہے, تو آپ کہو کہ فریڈم وہ انجوائے کر سکتا ہے, اس میں سائلنس کو انجوائے کر سکتا ہے, وہ اپنے آپ کو انجوائے کر سکتا ہے, تو یہ آپ کے فریڈم آ جاتا ہے. لیکن اگر ہم بات کرتے ہیں فری چلڈرن 10 لائک اس میں دیکھیں تو مٹیریل جس سے وہ اٹریکٹ ہوتے ہیں, کلاس کے اندر اسکول کے اندر ہونا چاہیے, ان میں انہیں اتنا فریڈم دے دینا چاہیے کہ وہ لائک وہ امیزنگ کنسنٹریشن کے اکارڈنگ ورک کر سکیں, ایکٹیویٹیز کو جن میں انہیں انٹرسٹ ہو رہا ہے اسے ریپیٹ کر سکیں. اس میں ریفیوز کر دیا گیا ریوارڈ کو, کوئی پنشمنٹ نہیں رکھی گئی, ساری انجوائے کیا گیا, پرسنل ڈگنیٹی کا خیال رکھا گیا تھا. کرنٹ ایشوز کے اکارڈنگ اگر ماریا کو دیکھا جائے نا, تو اس کی ریسرچز تھیں کہ لائک was not only valuable in her time but even today. لائک اس کی جو ریسرچز تھی وہ اس وقت بھی بہت اہم نہیں تھی, لیکن آج بھی وہ چلتی ہیں. لائک اس میں ہم ریلیونٹ بات کریں تو اسکولنگ اور ایجوکیشن آگے بچوں کی, ملٹیپل لٹریسیز دیکھا جائے, جسٹس ہو گئی, اکویلٹی ہو گئی, ڈیموکریسی ہو گئی, اس میں ریڈنگ اور رائٹنگ آ گیا, ہمنسٹک ایجوکیشن دیکھا جائے تو اوپن کلاس روم ہو گیا. اس میں ہونا کیا چاہیے کہ اسٹیٹس جو ہو وہ اکویلٹی کے بے حق پہ ہو, چلڈرن کا فریڈم کی اگر ہم بات کرتے ہیں, یا انیشیشنز کے, یا یوں کہہ لیں کہ اکویلٹی کی اگر ہم بات کرتے ہیں, تو آپ کے پاس آتا ہے ریسنٹ ایئرس کے اندر جو اٹینشن تھی نا, یا فوکس نیڈ آن فوکس تھا نا, وہ فریڈم کی طرف, اکویلٹی کی طرف زیادہ بڑھا ہے اسکول کے اندر. مونٹیسوری میتھڈ جو تھا وہ لائک بچوں کو ایکول امپورٹنس کے بارے میں بات کرتا تھا, دیور آل ہرٹ کی بات کی گئی تھی. لائک اس میں آبزرویشن کیا گیا تھا کہ آج کل کا اگر کلاس روم دیکھا جائے نا, تو اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں وہ ریسپیکٹفل میتھڈ کے تھرو کلاس روم میں اسٹڈی کر رہے ہوتے ہیں, ریسرچ کر رہے ہوتے ہیں, یہ سارا مونٹیسوری کے بہاف پر ہوتا. ماڈرن اسکول فرنیچر کی اگر ہم بات کریں تو آج کل کلاس روم کے اندر ہیلتھ ایشوز بہت زیادہ ہو رہے ہوتے ہیں, وائڈلی یوز ہو رہا ہوتا ہے کلاس روم فرنیچر, تو مونٹیسوری نے اس بارے میں کافی بات کی. ریفیوزل ٹو ٹیچ ریڈنگ اور رائٹنگ, انیشلی مونٹیسوری جو تھی نا اسے ریفیوز کر دیا گیا کہ وہ دیکھیے جی کیوں کنٹمپریری تھنکنگ تھی نا اس وقت, لائک انہیں کہا گیا تھا کہ آپ ینگر بچوں کو نہیں پڑھا سکتی, بہت زیادہ اس میں لائک آئی تھیں پرابلم, ہرڈل آئے تھے. رائٹنگ اور ریڈنگ کی انٹروڈکشن کی اگر ہم بات کریں تو اب دیکھیے جی الٹریٹ مدرس کو مونٹیسوری نے بتایا کہ آپ دیکھیے جی بچوں کو کیسے آپ پڑھا سکتی ہیں, اسے کیسے سمجھا سکتی ہیں. اس طرح ہوا کیا کہ ایلیمنٹری اسکولس کے بہا پہ ایک بنیاد رکھتی گئی چھوٹے بچوں کے لیے. لائک ان میں کہا گیا تھا کہ جو الٹریٹ مدرز ہوتی ہیں وہ بچوں کو کس طرح ایک بہتر طریقے سے پڑھا سکتی ہیں, تو ہم دیکھتے ہیں تو ایلیمنٹری اسکولس کی بنیاد وہیں سے ہمیں ملی. پھر جی سیکنگ اے ریشنل میتھڈ, تو وہ چاہتی تھی کہ ریشنل میتھڈ اور ٹیچر رائٹنگ کا, اس نے ریشنل میتھڈ بیس کیا تھا کلیئر لینگویج کے اکارڈنگ. اس نے آبزرو کیا تھا جو اسپوکن لینگویج ہوتی ہے وہ ایٹ برتھ اسٹارٹ ہو جاتی ہے, لائک یہ ایک نیچرل فنکشن ہے. اس نے آبزرو کیا کہ ہر انفینٹ جو ہوتا ہے نا وہ اپنی مدر ٹنگ کو کریٹ کرتا ہے بائی
himself, यानी वो खुद से डेवलप कर लेता है, उसे सिखाया नहीं जा रहा होता। एम्फेसाइज किया था लैंग्वेज डेवलपमेंट पर कि हम बात करें तो वो नेचुरल स्पॉन्टेनियस होती है। इनफिनिट जो होता है वो एक वर्ड्स या एक नाउन के अकॉर्डिंग फिक्स्ड हो जाता है, छोटा बच्चा जो होता है उसके अकॉर्डिंग बात की गई थी। फिर जी फर्दर इसमें अगर हम देखें तो डिस्कवरी ऑफ सैंड पेपर लेटर। अब जी उसने मारिया ने ना यूज किया वुडन अल्फाबेट शुरुआत पे, लेकिन एसेंस थी वुड की, सो उसने ट्रेस किया, कट आउट किया सैंड पेपर लेटर की तरफ। लाइक इसमें उसने प्रोवाइड किया था, लाइक इसमें इसने क्या किया था कि आप कंट्रोल मूवमेंट कर सकते हो इस लेटर शेप के अकॉर्डिंग। सैंड पेपर लेटर जो होता है इसमें देखें तो उसने अल्फाबेट यूज करवाए थे, इंट्रोड्यूस करवाए थे बच्चों को। मेटल इंसेक्ट इंसेक्ट या इंसेक्ट्स अगर हम बात करते हैं तो ज्योमेट्रिकल शेप्स, मेटल स्क्वायर फ्रेम्स जो होते हैं, ये बीमारियां ही की अगर हम बात करें तो उसी की वजह से मुमकिन हुआ। उसने एक इंसेक्ट बनाया, एक फ्रेम बनाया, उसके पीस ऑफ पेपर लिया, एग्जैक्ट साइज का फ्रेम बनाया और उसमें कलर पेंसिल्स को कंट्रास्ट के तौर पे यूज किया। उसे डेमोन्स्ट्रेट कराया था कि किस तरह आप एक फ्रेम से रिपीट करवा सकते हो मुख्तलिफ एक्सरसाइजेस। इस तरह बच्चों की जो मस्कुलर मैकेनिज्म है वो लाइक उसे होल्ड किया जा सकता है, पेंसिल को मैनिपुलेट किया जा सकता है, पैरेलल लाइंस को हम ड्रॉ कर सकते हैं ज्योमेट्रिक फिगर के अकॉर्डिंग। अब मेटल इंसेक्ट जो एक्सरसाइज थी ना उसमें अगर हम देखें तो वो बहुत यूजफुल हुई थी, उसमें मस्कुलर कोऑर्डिनेशन जो थी वो बहुत अहम थी। लाइक इसमें हम बात करें तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ राइटिंग के अकॉर्डिंग मैनेज किया जाने लगा। बिगिनिंग हैंड राइटिंग जो है वो क्विकली लर्न हो गई, क्यों? क्योंकि वहाँ पे लाइक ऐसे लोग जो थे उनके पास डिजायर्स थी। हर बच्चे अगर हम देखें तो जो फर्स्ट केस था ना उसमें उसने देखा कि बच्चा जो है वो इंटरेस्टेड है लिखने में, 4 साल का बच्चा है और वो लिखना चाह रहा है। अब कभी कभार ऐसा होती है हाँ भी एक बच्चा भी चाह रहा होता है कि लिख ले, वो मतलब वो लिखना चाहता है, वो पेंसिल उठा सीखता है। डेवलपमेंट ऑफ पर्सनैलिटी, हैंड राइटिंग के थ्रू आप ट्रेस कर सकते हो सैंड पेपर लेटर्स को जो कि एजुकेशनल वैल्यू को प्रिपेयर करते हैं। लाइक हम कहें कि एजुकेशन वैल्यू को एनहांस करते हैं, किसी भी इंसान को प्रिपेयर करते हैं, वो ट्राई करता है, परफेक्ट करता है खुद को। हैंड राइटिंग अगर हम बात करें तो एजुकेटिव कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग होती है, बच्चों को पढ़ा देना। लाइक इसमें होता क्या है कि अब जब हैंड राइटिंग को इग्नोर कर देते हो तो आप एरर्स को भी अवॉइड कर देते हो, लेकिन जैसे जैसे आप करते हो आपको पता चलता है कि यूज करना स्टार्ट करते हो ये मेथड, तो आपको पता चलता है कि बच्चा कहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है उससे। बिगिनिंग रीडिंग के अंदर देखें तो बच्चों ने, अगर हम बच्चों की बात करें तो वो रीडिंग जो है वो स्टार्ट करता है लॉजिकल टेक्स्ट के अकॉर्डिंग। बिटवीन 4 और 7 ईयर्स अगर हम बात करें तो बच्चा जो होता है वो अंडरस्टूड कर लेता है वर्ड्स को। ओरल रीडिंग मुझे सारी स्ट्रेस किया था कि बच्चों को आप पढ़ाना स्टार्ट कर दें, लाइक उसे मेंटली उसे सिखाएं कि किस तरह पढ़ना है। उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।